बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी गेस्ट होस्ट सना कादिर और आपके लिए लेकर आए हैं मज़ेदार सा एपिसोड गपशप का। और मैं हूँ डॉक्टर राफिया और मैं हूँ आपकी होस्ट उर्शिया हुसैन और मैं हूँ अनम गौहर। मैं हूँ आपकी छोटी सी प्यारी सी होस्ट कायनात काज़मी। फाइनली ही एग्री। We miss you कायनात। Yes, we all miss her and I hope कि वो हमें जल्दी ज्वाइन बैक करेंगी क्योंकि उनकी कमी कोई और पूरी नहीं कर सकता है। अच्छा, इनको ऐसे बुलाया है। सना हम सोचे एक सीट यहाँ एक और लगा दें। लेकिन इस तरह के जब हमारे पास बहुत एनर्जी पैक और सपोर्टिव एंकर्स आते हैं, जब हमारे किसी XYZ रीजन की वजह से कोई होस्ट मिसप्लेस होता है हमारे सेट से, तो मिसप्लेस होता है, मैं मतलब या गायब होते हैं अपने किसी पर्सनल रीजंस की वजह से, कोई फैमिली इशू हो सकता है, कोई काम का इशू हो सकता है, तो उसके बाद जो हमारा बैकअप एक ये हैं, बहुत अच्छा इनका वेरी गुड एनर्जी, वेरी गुड सपोर्ट सिस्टम। सो या वी रियली लाइक यू ऑन आवर शो। लेकिन यूनुस अब तुम बता दो कि तुम कौन हो, मैं यूनुस कायनात के बारे में बताया, अपने बारे में नहीं बताया। हाँ, कुछ लोगों को इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है, तो फिर मत बताएं। अंडरस्टूड। क्या बात है। अच्छा सुना है, मगर नाम सुनना चाहते हैं ना आपका, आप नाम बताएं ना आपका। मेरा नाम उर्शिया हुसैन। अच्छा, वैसे हमारे शो का पहला मीम जो है वो वायरल हो चुका है और वो मैंने भी शेयर किया है कि मुझे अभी भी मिला, और इतने सारे उस पर शेयर्स और इतने सारे, मतलब जहाँ यूनुस जो है वो लड़कियों के साथ थोड़ा सा कर रहा था, लोगों ने कितना एंजॉय किया इसको। मतलब यूनुस, दिस इज आई रियलाइज्ड कि जो औरत और मर्द की जंग है वो मेरे ख्याल से शुरू से अब तक होती रही है और आगे होती रहेगी। मतलब तुम अपने आप को मर्द समझते हो? अभी तुमने कहा तुम उर्शिया हो, पहले तुमने कहा तुम कायनात हो। देखिए, नाम में कुछ नहीं है। परवेज नाम लड़की का भी होता है, लड़के का भी होता है। हाँ, तो राफिया मैंने काफी सुना है, राफिया और राफिया इधर नहीं, राफिया भी है। ज्यादा हो गया, पर्शियन लफ्ज। नाम तो सबके होते हैं। अच्छा ठीक है, लेट्स कम बैक। नहीं, मैं कहती हूँ नाम में क्या रखे, इंसान अपने काम से पहचानता है। और काम ऐसे करो कि आपका नाम आपका सिग्नेचर बन जाए। यस, आप तब तक मेहनत करें जब तक आपका सिग्नेचर ऑटोग्राफ ना बन जाए। कोई न्यूज़ है क्या आज हम इस पे बात करने वाले हैं? आज मैं बात करूंगी सबसे पहले, और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और अभी ही बिल्कुल हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने ये नोटिस जारी किया है कि औरत जो है तब तक अपनी विरासत में से हिस्सा मांग सकती है जब तक कि वो ज़िंदा है, उसके जाने के बाद कोई भी हिस्सा उसको नहीं दिया जाएगा। अच्छा, ये फैसला इसलिए लिया गया क्योंकि इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी है। 1935 में ईसा खान नाम के एक इंसान थे जो कि पेशावर से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने ये किया था कि उनके 2 बेटे थे और 2 उनकी बेटियाँ थी, तो उन्होंने अपने 2 बेटों को हिस्सा दिया जायदाद में से, और बाकी जो 2 बेटियाँ थी उनको नहीं दिया। अब जब उनकी बेटियाँ जो 2 ख़वातीन थी वो चली गई, तो उनका जो वो बेटा था उसने क्या किया कि उसने ख़ानदान में जाके बोला कि मेरी माँ को हिस्सा नहीं मिला था अपने घर वालों से, लाइक अपने नाना से, तो जब आपने खुद अपनी बहनों को नहीं दिलाया तो आप किस हक से बोल रहे हो कि मेरी माँ को हिस्सा दो? या तो आप, वो कहते हैं ना, अपने घर में वो चीज़ लागू हो तो फिर आप किसी और से सवाल करें। तो उन्होंने सिर्फ अपने बेटों को दिया। अच्छा, फिर वो लेके गए ये वाला पेशावर के सिविल कोर्ट में केस लेके गए, उन्होंने दायर किया ये वाला, अपनी अर्ज़ी दायर की। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम आपको इस चीज़ की अर्ज़ी देते हैं और आपका ये जो भी है आपने फ़ैसला उनके हक़ में फ़ैसला सुना दिया। लेकिन जब वो गए हाई कोर्ट में, पेशावर के हाई कोर्ट में, उन्होंने मुस्तरद कर दिया, मना कर दिया। उसके बाद अब हाई कोर्ट में बिल्कुल, अच्छा, मैं ये टॉपिक लाने का मकसद ये नहीं है कि मैं क्वेश्चन कर रही हूँ, ऑब्वियसली उनके तजर्बे, उनके मुशाहिदात, ये जो सुप्रीम हाई कोर्ट वाले हमसे बहुत ज़्यादा है, मैं कुछ नहीं होती उनके डिसीजन को चैलेंज करने वाली। लेकिन अगर कोई औरत, क्योंकि हमारे यहाँ की औरतें बहुत कमज़ोर हैं, वो अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाना या लड़ना नहीं जानती हैं, और ऑल्दो ये वाली तो चीज़, ये फ़ैसला ये भी आया कि औरत को अपनी रहती ज़िंदगी में अपने हक़ के लिए बोलना है। अगर वो मांगती है तो ठीक है, अगर वो नहीं मांगती तो उसके जाने के बाद कोई बेटा या कोई बेटी या ख़ानदान से कोई उठ के, जैसे बहुत सारे झगड़े फसाद होते हैं, उस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अभी ये डिसीजन दिया है। क्लैरिटी मुझे थोड़ी सी बताएं, 1935? यस, 1935। ये पुराना किस्सा बता रही हूँ मैं, पेशावर में हुआ था। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, और ये जब वो लेके गए पहले पेशावर के सिविल कोर्ट में, उन्होंने उनको हाँ कर दिया, देन हाई कोर्ट वालों ने मना कर दिया, फिर ये इशू लाया गया सुप्रीम कोर्ट के आगे, तो उन्होंने बोला कि नहीं, अब से हम ये किस्सा ही ख़त्म कर रहे हैं, औरत अपनी रहती ज़िंदगी में अपने लिए मांगे, उसके जाने के बाद कोई लड़ाई नहीं होगी। क्योंकि आपको पता है, अगर आप कुरान की उसमें देखें तो सूरत निसा में भी औरत को विरासत में हिस्सा दिया जाए, इस चीज़ का बोला गया है। बिल्कुल ऐसा। अच्छा अनम, मैं एक सवाल करना चाहूँगी कि इसमें बेटियों को या बच्चों को कोई हिस्सा नहीं मिलेगा, आप ये कहना चाह रहे हो?
نہیں حصہ آپ کیونکہ عورت کو جیسے لیٹ سپوز عورت کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور اس کے بعد وہ جو حصہ ہوتا ہے جو مرد دیتا ہے اپنی بیوی کو تو وہ اپنے بچوں کو نہیں دے سکتا. نہیں, دا کوشچن از کہ میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ وہ جو عورت ہے اس کا حصہ اس کی بیٹی کو بھی مل سکتا ہے, اس کے بیٹے کو بھی مل سکتا ہے, لیکن وہ اس صورت میں مل سکتا ہے اگر وہ زندہ ہے, حیات ہے, اس کے جانے کے بعد نہیں مل سکتا. اچھا ویسے ایک بات ہے, مطلب جتنے ہم نے ابھی تک لاس دیکھے ہیں اور لاس پڑھے ہیں, اگر تھوڑا سا ہم اسے اسلامک لاس پہ رکھیں تو آئی ڈونٹ نو, مجھے لا ایسا لگ رہا ہے کہ یا تو اس بعد میں امینڈ ہوگا یا کوئی چیز, مجھے بھی ایسا لگ رہا ہے کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا, کیونکہ ہمارے اگر ہم شریعت کے اکارڈنگ اور اسلامک لاس کے اکارڈنگ چلتے ہیں تو جو ان کی ماں کے حصے میں آتا ہے وہ پھر بچوں کے حصے میں جاتا ہے, اور اس میں ضروری نہیں کہ ماں زندہ ہو یا زندہ نہ ہو, اس میں کوئی ضروری نہیں. اسی طرح باپ کا ہے کہ باپ زندہ ہو باپ زندہ نہ ہو. لیکن میں یہاں پر ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی, وہ یہ ہے کہ جو آپ کیس کے حوالے سے بتا رہی ہے, وہ کیس میں نے بھی جو ہے وہ ریڈ آؤٹ کیا, اس میں بیسکلی ایسا ہے کہ یہ ہونا بھی بہت ضروری ہے. وہ اس لیے ضروری ہے کیونکہ بہت زیادہ ایسا ہوتا ہے کہ جھگڑے فساد جو ہمارے معاشرے میں ہوتے ہیں وہ اسی چیز کی وجہ سے ہوتے ہیں کہ آپ کے دادا کی یا نانے کی جو جائیداد ہوتی ہے وہ آپ کی جو ہے وہ پھر جو بچے ہوتے ہیں وہ کلیم کرنے آ جاتے ہیں. اس سے کس کا حق چلا جاتا ہے؟ اس سے ان لوگوں کا حق چلا جاتا ہے کہ آپ کا دادا ہے, اس کے جو بیٹے ہیں, اس کی جو بیٹیاں ہیں, دیگر دوسرے بیٹے اور دیگر دوسری بیٹیاں بھی ہیں, تو ان کا حق جو ہے وہ کم ہوتا ہے. اس وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک جو ہے وہ اس طرح سے ہونا چاہیے کہ اگر میرا کوئی دادا ہے تو جب تک میں زندہ ہوں یا میری جو والدہ ہے یا باپ ہے وہ جب تک زندہ ہے تب آپ کو مل سکتا ہے. لیکن سنا اس میں دیکھو نا, فادر کا روٹ ایسے آ رہا ہوگا کہ اگر بیٹی فادر سے بیٹی کو آپ کو آپ کے فادر کا مل سکتا ہے, لیکن آپ دادا سے ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے. دادا سے آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے, لیکن دادا سے آپ اپنی مدر کا پارٹ تو ایکسپیکٹ کر سکتے. یس, لیکن تب تک جب تک آپ کی دادا سے نہیں, سوری نانا سے, لیکن تب تک جب تک آپ کی والدہ جو ہے نا وہ حیات. مجھے بھی ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ ریئل بچے ہوں, جیسے کہ مطلب آئی مین سب ریئل ہی ہوتے ہیں, چاچا دادا کے سائڈ سے نہ ہوں نا, انہی کی نسل سے ہی جو ہوتے ہیں ایکچوئل میں جو بچے, تو ان کو تو یہ مل سکتی ہے نا یہ پراپرٹی یا کچھ بھی ان کی جائیداد ہے, تو وہ مل سکتی ہے یا نہیں؟ وہ بھی تب تک مل سکتی ہے جب تک جو ہے وہ آپ کے والد یا والدہ حیات ہے. ارشیا دیکھیں ابھی ہم جیسے کہ والد پہ یا والدہ پہ بھی ہے, مطلب والدہ پہ یا والد پہ بھی ہے, دونوں جینڈر مطلب میل پہ بھی ہے کہ میل حیات ہے تو بچوں کو ملے گا ورنہ نہیں ملے گا. اچھا پتہ ہے کیا رافیہ جی, کیونکہ ایسی آئے روز خبروں میں باتیں سننے کو آتی ہیں کہ باپ اور بیٹے نے مل کے اپنی بیوی اور بہن کو جلا دیا صرف کس کے لیے؟ جائیداد کے لیے. ان کو جائیداد میں حصہ چاہیے. لگ رہا ہے ایسی بھی چیزیں زیادہ ہوں گی, تو یہ چیزیں پریونٹ کر, ہاں نہیں ایسی چیزیں زیادہ جھگڑے نہیں, یہ جو ایسی چیزیں کیوں زیادہ ہوں گی؟ دیکھو ایسی چیزیں اس سے زیادہ ہوں گی کہ بھائی جو ہے وہ جان بوجھ کے چاہیں گے کہ ان کی بہن جو ہے وہ راستے سے ہٹ جائے اور وہ کچھ نہ کچھ اس کے لیے کریں, مطلب ڈفرنٹ تھنگس دے ڈو, اور تاکہ جائیداد میں زیادہ حصہ ان کو ملے. لیکن ایک بار بہن چلی گئی, اچھا مجھے ایک بات بتائیں کہ ٹھیک ہے مرد اور عورت, ہم عورتوں کے اگر حق کی بات کریں پراپرٹی کے حصے کی, ابھی بھی ٹرائبل ایریاز میں جو گاؤں دیہات ایریاز ہیں وہاں پہ عورتوں کو حصہ نہیں دیا جاتا, وہ زندہ ہوں لیکن انتقال فرما گئی ہوں. بٹ یہ ایشوز کیونکہ یہ ہمارے سٹیز کی ہے کہ وہ کیس کر رہے ہیں یا کورٹ میں جا رہے ہیں, وہاں پہ تعلیم نہیں ہے, وہاں پہ اتنا ایکسپوجر نہیں ہے, وہاں پہ ان کے پاس وہ چیزیں وہ سورسز نہیں کہ وہ لا ہی نہیں ہے. مطلب لیٹ می فنش, لا ہے وہاں پہ, بٹ وہاں پہ جو ایک فیملی کا اپنا ایک ٹری ہوتا ہے, اپنا ایک لاز ہوتے ہیں کہ اکثر میں نے لوگوں کو دیکھا کہ ہم عورتوں کو نہیں دیتے حصہ. کیوں؟ اور پراؤڈ طریقے سے بولتے ہیں نہیں دیتے, بیکاز ان کی پراپرٹی کسی اور کے پاس جائے گی نا. جیسے فار ایگزامپل میری سسٹر ہے, میرے فادر کی پراپرٹی میرے پاس آئی, اب میری سسٹر میری کر کے کسی اور کے ساتھ چلی گئی, تو میری پراپرٹی, میرے دادا کی پراپرٹی اس کے پاس جا رہی ہے اس انسان, کیونکہ مرد سے چلتی ہے نا نسل. تو اس مینٹالٹی کی وجہ سے عورتوں کو ان کا حق نہیں ملتا. اچھا میں یہاں پر, میں اگر آپ کی اجازت ہو تو میں یہاں پر ایک اور چیز ہے, اسی چیز کی وجہ سے سپریم کورٹ نے ایک اور قانون پاس کیا ہے. وہ قانون یہ پاس کیا ہے کہ مرد اور عورت کے بیچ میں جو یہ تضاد ہے حصے کو لے کر, خاص طور پر ہمارے معاشرے میں یہ بڑا ہوتا ہے کہ اگر بڑا بیٹا ہے اسے زیادہ حصہ ملنا چاہیے, عورت ہے نہیں ہوتا ہے ایسے بھی, اور اگر عورت ہے تو اسے مرد سے کم حصہ ملنا چاہیے. اسی لیے سپریم کورٹ نے, عورت ہے تو یہ تو ہمارا ہے نا کہ دو حصے بیٹے کے اور ایک حصہ بیٹی کا. نہیں اب ایسا لو ہے کہ آپ کو برابر کا حصہ ملے گا, ایسا ہی ہے. آپ کریں, میں نے یہ چیز پڑھی تھی, میں نے کر لیا, آپ کریں. میں یہ بات کر, مطلب یہ اب ہے کہ آپ کو برابر کا حصہ ملے گا, چاہے وہ لڑکی ہے وہ کسی اور کے گھر چلی گئی. لیکن دیکھیں آپ اپنے والد سے تو ظاہر سی بات ہے آپ ایکسپیکٹ کر ہی سکتے ہیں. مجھے ایک بات بتائیں, میرے دادا کا انتقال ہو گیا, ٹھیک ہے, ہم کشمیر کے ہیں, ہمارے پہاڑ ہیں, ٹھیک ہے, ہم بڑے امیر ہیں. پہاڑ کے, اچھا آپ کا تعلق پہاڑوں سے؟ جی جی, ہم پہاڑی لوگ ہیں. تو میرے دادا کا انتقال, پہاڑی بکرا سنا تھا, پہاڑی لوگ پہاڑی کشمیری ہوتے ہیں, پہاڑی انسان بھی ہوتے ہیں.
तो मेरे दादा का इंतकाल हो गया है जी। मेरे डैड और मेरे चाचा है, ठीक है। तो अब मेरे दादा की प्रॉपर्टी मेरे डैड के नाम पे नहीं हो सकती बिकॉज ही इज नॉट अलाइव नाउ। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? Yes, ये हम नहीं कह रहे, ये हमारी अदालत है, शुक्र है कश्मीर के लॉज अलग हैं। नहीं, what I want to say is ये फीमेल के लिए आया है, ये मेल के लिए तो नहीं आया, ये दोनों के लिए आया। ये इक्वालिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही निकाला गया है। एक तो अच्छा, नंबर एक झगड़ा उनको जिंदगी में मिलेगा तो मिलेगा, जिंदगी के बाद नहीं मिलेगा। until unless you are alive, अगर के बाद आप क्लेम नहीं कर सकते, नहीं मिलता, जो कि मुझे लगता है कि ये इनका डिसीजन थोड़े टाइम तक चेंज हो सकता है। कैसे हो सकता है? अच्छा मुझे बताया कि ये जो प्रॉपर्टी है, मुझे लगता है कि बहुत लड़ाई झगड़े होंगे। एक प्रॉपर्टी अगर है और अगर जो जैसे दादा अबू मेरे इंतकाल फरमा गए हैं और वो प्रॉपर्टी हमें नहीं मिल रही, मेरे फादर या मेरे चाचा को नहीं मिल रही, तो प्रॉपर्टी कहाँ जा रही है? गवर्नमेंट के पास जा रही है। एग्जैक्टली सुप्रीम कोर्ट के अंडर में होगी ना वो तो। अच्छा, ओके यस, दैट्स व्हाट आई वांट। अकॉर्डिंग टू दिस मैं न्यू कश्मीर जा रहा हूँ मैं डिसीजन, अपनी प्रॉपर्टी। तो ये अभी उस पहाड़ का हिस्सा लेके आओ। मैं पूरा पहाड़ ले आऊंगा। ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है हमारी अदालत उस्मा ने। मैं तो मैं इस हक में और मैं सपोर्ट करती हूँ। और हम सिर्फ कह सकते हैं, सवाल नहीं कर सकते। इससे अगर वॉर की जगह पीस होती है राफिया जी, तो व्हाई नॉट? नहीं, मुझे लगता है इससे उम्मीद वॉर कर की सकते हैं। सिचुएशन Maybe ज्यादा उसमें बढ़ेंगी। I personally feel that। लेकिन डॉक्टर राफिया यहाँ पर सिर्फ सवाल कर सकते हैं, कुछ कह नहीं सकते। हम सब मुझे लगता है कि सवाल जवाब बाद में, पहले ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक का टाइम हो गया है। ब्रेक में हम डिस्कस करते हैं क्या सवाल करना है। मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हमने बहुत डिस्कस किया कि क्या सवाल किया जाए और हम लोगों ने सोचा कि कोई सवाल नहीं हमारे दिमाग में आ रहा, तो लेट्स चेंज द टॉपिक। एग्जैक्टली। अच्छा, मैं यहाँ पे एक बड़ा अच्छा टॉपिक लेकर आई, बड़ी अच्छी बात लेकर आई हूँ। हम लोग ये पॉइंट्स पे अपने आप को ये समझते हैं कि हम अक्ले खुल हो गए, हमें मतलब सब पता चल गया, वी नो एवरीथिंग। स्पेशली जब हम लोग जितने बड़े होते रहते उतना अपने पेरेंट्स को कहते हैं आपको क्या पता, आपको तो पता ही नहीं है, अब तो ये है, अब तो वो है। हम उससे और बड़े होते हैं, शादी वादी होती है, बच्चे होते हैं, तो बच्चे इनको क्या पता। हम मतलब काफी हद तक हम उसी स्टेज में रहते हैं कि हम इनको नहीं पता, हमको सब कुछ पता। लेकिन एक पॉइंट पे आके मैंने हमेशा देखा है कि 40s 50s के एक पॉइंट पे आके ना दे स्टॉप ग्रोइंग। मतलब ग्रोइंग इन सेंस दे स्टॉप लर्निंग। नहीं यार, ये मुझसे नहीं होता, ये नए ज़माने की चीज़ है, ये मुझसे नहीं होता, ये मैं हेडेक नहीं ले सकता। वो जिस तरह मुझे भी आई लुक एट माय फादर, उनको अभी तक अपने फ़ोन पे मैसेज करना नहीं आता। वो मुझसे कहते हैं कि व्हाट्सएप कर दो इसको, और मैं कहती हूँ अच्छा दे दे। मैं कहती हूँ आपने खुद क्यों नहीं सीखा? मैंने उनको कितनी बार सिखाने की कोशिश की ये चीज़, लेकिन उन्होंने नहीं सीखी। मैं अपनी अम्मा को सिखाती रह गई, उन्होंने नहीं सीखी, नाउ शी इज़ नॉट हियर एनीमोर। बट मुझे लगता है अपने आप को लिमिट्स नहीं करना चाहिए। अपने आप को नई टेक्नोलॉजी के अकॉर्डिंग आपको अपने आप को आगे ग्रो करते रहना चाहिए, लर्न करते रहना चाहिए। आप कभी भी कंप्लीट नहीं होते, लाइफ इज़ ऑल अबाउट लर्निंग। यहीं पर मैं आपको एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में बताती हूँ जो कि नोकिया और माइक्रोसॉफ्ट के बीच में हुई। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो नोकिया के CEO थे वो हैंड ओवर कर रहे थे नोकिया माइक्रोसॉफ्ट को, बिकॉज एक वक्त में इतना बूम था नोकिया के सेल फोन्स का, मतलब हर एक के पास नोकिया के सेल फोन्स थे। मेरा पहला फोन नोकिया था। ऐसे ही। लेकिन सांप वाला फोन, आई थिंक सबका ही पहला फोन जो है वो नोकिया था। एग्जैक्टली। लेकिन नोकिया नहीं बनाया था ना सबसे पहले, मैंने नहीं बनाए तो औरों ने भी थे, लेकिन नोकिया था भाई। खैर फिर वो हुआ ये कि नोकिया का इतना बूम, हर तरह का मॉडल, कोई आई थिंक डेकेड्स तक इन लोगों ने जो है ना 20s और लेट 90s अर्ली 20s में सब में नोकिया था। अब एकदम से चेंज हो गया, क्यों जी? और इस पे उनके CEO ने कहा कि हमारा कोई फॉल्ट नहीं है, मैंने तो कुछ गलत नहीं किया था, पता नहीं ऐसा कैसे हो गया। एंड ही स्टार्टेड क्राइंग जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो कर रहे थे, और उनके जो एम्प्लॉइज थे दे स्टार्टेड क्राइंग टू। लेकिन हमें जो सीखने वाली बात इसमें से नजर आई वो ये नजर आई क्योंकि उन्होंने अपने आप को ग्रो नहीं किया टाइम के साथ। अपनी टेक्नोलॉजी एडवांस की, उनके पास सब मार्जिन था, दे न्यू दिस वाज कमिंग। उनके सामने आ रहा था कि द वर्ल्ड इज चेंजिंग, दिस इज कमिंग, नई टेक्नोलॉजीज आ रही है, नया सॉफ्टवेयर आ रहा है, नए लोग आ रहे हैं, नई चीजें इनकॉर्पोरेट हो रही है, तो उन्होंने क्यों नहीं उसको अपने सिस्टम में डाला और सिस्टम में ग्रो किया। थोड़ा सा एलैबोरेट करना चाहता हूँ कि देखें आईफोन का एक सिस्टम होता है iOS, ठीक है, वो उसका सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम। जो हमारे दूसरे फोन्स हैं, सैमसंग हो गया, दूसरे हो गया, वो होता है एंड्रॉइड सिस्टम। सॉफ्टवेयर अच्छा से पता ही नहीं फिर। और जो नोकिया थे इनको तब ये एंड्रॉइड आया तो ये सबसे अच्छा ऑपरेटिंग सिस्टम था, इन लोगों ने उस चीज़ को मना किया। किसने किसको मना किया? एंड्रॉइड सिस्टम को अपने फोन्स में डालने। जब उन्होंने स्मार्टफोन्स लॉन्च किए तो उन्होंने फिर विंडोज़ के साथ एक कोलैबोरेशन की कि हम वो वाला सिस्टम ऑपरेट करेंगे, वो फेल हो गया। वो फेल हुआ। दैट इज द रीज़न कि वो ईगो आप कह लें
یا وہ کہہ لیں کہ پراؤڈ بہت تھے کہ یار ہم جو کریں گے وہی ہوگا, اس میں وہ مارے گا. And that was pathetic by the way. وہ جو میں نے نوکیا اور ونڈوز کا کمبینیشن میں نے یوز کیا تھا, yes very pathetic, so pathetic. بات پہ وہ ہینگ ہو جاتا تھا, اس میں بہت سارے ایشوز تھے جس کی طرح ہم لوگ کے اکارڈنگ. اب جو اینڈرائڈ جس طرح ہم لوگ کے پاس اینڈرائڈز ہوتے ہیں یوزلی, تو وہ بڑے ہمارے اکارڈنگ ہوتے ہیں, ہم اس کو اکارڈنگ سیٹ کر لیتے, لیکن وہ فونس بہت مشکل تھے. تو جب آپ نے اتنی مشکل چیز کر دی, نوکیا کو ہم کیوں پریفر کرتے تھے کہ سب سے آسان. نوکیا کے بعد ایک بتاؤں گی میں کہ وہ آپ چھت سے بھی نیچے گرا دو گے نا, وہ ٹوٹتا نہیں تھا. 3310 تھا. ایسے فون آج بھی آتے ہیں بہت سارے نا, وہ LG موٹرولا, ہاں ان کے کچھ فون ایسے آپ انہیں پھینک دیں. اور ایک چھوٹا سا بٹنز والا آتا تھا بلیک بیری کا فون, بلیک بیری کی کہانی بھی ختم ہوتی جا رہی ہے. ایسا ہی ہے, تو ہر دوسرے دن پانی میں تیر رہا ہوتا تھا, پھر بھی چلتا رہتا تھا. سب سے بڑی بات یہاں پر یہی آتی ہے نا کہ آپ کو وقت کی نزاکت کے ساتھ اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا ضروری ہے. بالکل بالکل یہی والی بات, ضرورت ایجاد جب ہم سوچتے ہیں نا کہ اب یہ ایکچولی میں اس وقت ان سب لوگوں کو کہہ رہی ہوں جو اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں اور وہ اس پوائنٹ پہ آگے کہ نہیں یار تو نئے بچوں کی چیزیں مجھے نہیں کرنا. مطلب اس دن لٹرلی وہ کیا تھا, ایکس باکس, اب بچے سب ایکس باکس کھیلتے ہیں. ہم نے اپنے زمانے میں اٹاری کھیلی, ہم نے اپنے زمانے میں زیگا کھیلا, آپ پرانی ہیں, ہم پلے اسٹیشن والے ہیں. پلے اسٹیشن بھی کھیلا, لیکن یہ ایکس باکس تک میری لمٹ نہیں آئی. تو آپ کوئی ایکس باکس کہہ رہے تو میں کیا کر رہی ہوں, کیسے کھیل رہی ہو. مطلب میں اپنے آپ کو دیکھتی ہوں, میں کہتی ہوں I need to sit and learn. When they know it, I need to learn it too. It's the same way. میں خود اپنے میں اس طرح کی حرکت کی ہے, کرتی ہوں. تو ہم لوگوں کو وقت کے ساتھ اپنے آپ کو اپڈیٹ کرنا. رافع جی, میں ایک انٹرویو دیکھ رہی تھی امیتابھ بچن کا, وہ کافی سینئر ایکٹر ہیں انڈیا کے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ میں ابھی بھی سیکھ رہا ہوں, میں آج تک سیکھ رہا ہوں, آئی ایم اسٹل لرننگ اینڈ گروئنگ. مجھے کچھ نہیں آتا, ابھی بہت سیکھنا ہے, ابھی بہت کام کرنا ہے. تو مجھے وہ اسپرٹ بہت اچھا لگا کہ مطلب وہ بہت, آئی ایم شیور انہیں بہت کچھ آتا ہے, بہت کچھ انہوں نے موویز کی ہیں, بہت ٹیلنٹ ہے, بہت وہ ماشاء اللہ سے اچھے ایکٹر ہیں. بٹ ان کا جو یہ والا ہے نا کہ یار مجھے کچھ نہیں آتا, مجھے ابھی بھی سیکھنا ہے, اور میں ابھی بھی اس سفر کو, منزل کو کی طرف نہیں پہنچا ہوں, میں اس راستے میں ہوں کہ جہاں سے مجھے ابھی بہت کچھ سیکھ کے, بن کے, پڑھ کے آگے نکلنا ہے. تو ہمارے لوگوں میں یہ چیز نہیں ہو, کہتے نہیں مجھے آتا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے آئی ایم دا بیسٹ, آئی ایم پرو, آئی ایم ایکسپرٹ. یہ انم مجھے ایسا لگتا ہے جب تک ہم لوگ زندہ ہیں تب تک ہم لوگ سیکھ ہی رہے ہیں. مطلب ہم لوگ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم لوگ سکھا رہی ہے. ایگزیکٹلی, مطلب ہم لوگ جب تک زندہ ہیں ایوری ڈے ایوری مومنٹ ہم کچھ نہ کچھ سیکھ رہے ہیں. یہ اٹ ویریز فرام پرسن ٹو پرسن. مطلب بہت سارے لوگ ہیں جو لیزی ہیں, جی ان کو سمجھانا امپاسبل ہے. لیکن جو ایج کے جیسے اولڈ ایج لوگ ہیں, میں نے بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو اولڈ ایج ہے بٹ دے کین یوز دیئر اسمارٹ فونز ویری ویل. مطلب وہ دے آر ویری اسمارٹ ایٹ اٹ. جن کو سیکھنا ہے وہ سیکھیں گے, جن کو نہیں سیکھنا, اور وہ کچھ ایسے بھی انکل آنٹیز ہیں جو صبح صبح گڈ مارننگ میسج بھیجتے ہیں, اور سب کو بھیجتے ہیں. ردی والوں کے پاس ہوتا ہے اینڈرائڈ فون. اچھا وہ کہتے ہیں ایک چیز بول دوں میں بس, کہ وہ لرننگ از دا اسپائس آف لائف. اگر آپ لرن کریں گے تو آپ آگے انجوائے کریں گے. اس کو لرن کرنا از ویری امپورٹنٹ. اگر آپ یہ کہیں کہ میں گوگل میپ اب اس لیے نہیں دیکھوں گا کہ میں گوگل میپ پہ ڈیپینڈنٹ ہو جاؤں گا تو مجھے خود راستے آ گئے, یہ سوچ سے مجھے بہت اختلاف ہے. آپ کو راستے نہیں بھی پتا, آپ گوگل میپ فالو کریں, ٹیکنالوجی ہے پوری دنیا کریے فالو, بٹ فالو ایٹ لیسٹ یو نو یو شوڈ نو اٹ. آپ یہ یاد کرنا ہے, لرن کرنا ہے, رٹے مارنے راستے کے بالکل مار لیں, لیکن یو شوڈ فالو دا ٹیکنالوجی ایز ویل. کبھی بھی کوئی بھی آپ کی یہاں پر سب سے بڑی چیز یہ آتی ہے, جیسے ہم سب بھی جو ہے وہ بات کر رہے ہیں اپڈیٹ کرنے کی اپنے آپ کو, لیکن ہماری جو, میں یہ کہتی ہوں کہ ابھی کی جو جنریشن آ رہی ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کچھ زیادہ اپڈیٹڈ ہے. نہیں, ہماری جو ابھی کی جنریشن آ رہی ہے اس سے سب سے بڑی بات ہے کہ اس نے پڑھنا چھوڑ دیا ہے, ریڈ آؤٹ کرنا چھوڑ دیا. آپ جو اسے کہتے ہیں نا کہ ہم پہلے زمانے میں فقیر بن گئے. جی, پہلے زمانے میں ہم کیا کرتے تھے, اگر آپ ابھی بھی دیکھو, اپنے والد کو دیکھو یا دادا کو دیکھو, ان کی ایک عادت تھی تجربہ بہت زیادہ تھا, ریڈنگ بہت. یس, آج کل کے زمانے میں آپ نے اپنا سیل فون لیا, آپ کے پاس جو نیو اپڈیٹ ہے دیکھی تو دیکھی, نہیں دیکھی, آپ کو نہیں پتا ملک میں کیا ہو رہا ہے, آپ کو نہیں پتا کہ یہ چینی کتنے کلو ہے, آپ کو نہیں پتا کہ کیا سسٹم چل رہا ہے. سب سے بڑی بات ہے کہ آپ کیوں نہیں کرتے, کیونکہ ان کو انٹرسٹ نہیں ہے. سب سے بڑی بات ہے آپ کو ہر چیز میں انٹرسٹ ہونا چاہیے. آپ جس ملک میں رہ رہے ہیں آپ کو اس کی انکم میں انٹرسٹ ہونا چاہیے, آپ کو ڈریسنگ میں ہونا چاہیے, ایوری تھنگ. مطلب کیونکہ میں تھوڑا سا سنا اس چیز سے وہ کروں گی کہ آپ کے پاس نا ایک برین ہے اور آپ کے پاس 24 گھنٹے ہوتے ہیں, اسے چلاؤ تو کبھی بند نہیں ہوگا. 24 گھنٹے میں آپ
आपका जो इंटरेस्ट है आप वही काम ढंग से कर लें, यू नो, इंस्टेड आप सारी एक्स्ट्रा नॉलेज की बात करें, अगर आप बहुत सुपर स्मार्ट है तो ज़रूर करें, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं होता तो साना कैसे करें? मुआयने की बात करें, मुआयने पे कोई पाबंदी नहीं है। ऐड करना चाहता हूँ नंबर 1 कि हमारे पास कंटेंट इतना अवेलेबल है, आपके पास ऑन योर फोन दुनिया जहाँ का कंटेंट, न्यूज़, हर चीज अवेलेबल है, वो दिमाग डाइवर्ट हो जाता है, एक्सपोजर आ जाता है तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं एज ए ह्यूमन नेचर, ठीक है। नंबर 2, जितनी भी आपकी रिसोर्सेज हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक इंसान है जिसके पास दुनिया जहाँ का कंटेंट है, लेकिन वो उस पर्टिकुलर जो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने गूगल किया कुछ सर्च करने के लिए, मैं ऐड आ गया कुछ और, मैं मिसगाइडेड हूँ, मैं जो चाहता था पढ़ना वो मैं पढ़ ही नहीं पाया। बिल्कुल ऐसा ही है। सेकेंडली न्यूज़, जितनी भी आपके पास न्यूज़ है, इतनी ज़्यादा न्यूज़ है कि इंसान वो कंटिन्यूस उसको वो नहीं कर पाता। 2 तरह की लर्निंग है, एक है रीडिंग से आप लर्न करते हैं, दूसरा विजुअल लर्निंग। जैसे फॉर एग्जांपल बहुत सारे ऐसे कंटेंट अवेलेबल है जैसे जो मैथ्स पढ़ा रहे हैं, और ऐसा एक ह्यूमन नेचर है, ये साइंटिफिक रिसर्च भी है कि आप पढ़ें, आपका एक्सपोजर बढ़ता है और आप सीखते बहुत हैं। बट व्हेन यू सी समथिंग एंड लर्न, यू रिमेंबर बेटर। जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने कोई फिल्म देखी होगी, उसकी स्टोरी शायद आपको एग्जैक्ट याद हो, जो आपने नॉवल पढ़ा होगा ना कोई 200 पेजेस का, वो कहीं ना कहीं डिम हो रहा है, कहीं याद आ रहा है। अच्छा, तो विजुअल, अगर टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि अगर टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, आपकी जिंदगी आसान कर रही है, तो यूटिलाइज इट इन अ राइट वे। यस, यूनुस आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि विजुअल वाकई में इंसान को दिमाग में बिल्कुल वो क्या कहते हैं, छाप देता है कि वो कभी आप भूल ही नहीं सकते। अगर हम लोग 90s की मूवीज की बात कर लें, लेट्स सपोज, तो वो हमें बिल्कुल छपी हुई है, हमें एक एक वर्ड तक उनका याद होता है, डायलॉग्स तक याद होते हैं, लेकिन वो छपती है जो हमारे पसंद की बात कर रही है, जर्नली बात कर रही है। हमने पंजाबी फिल्में देखी 90s इस पे और बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। यस, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। जी अर्शिया। अनम, मैं आज एक स्टोरी तो नहीं लेकर आई, बट ये वाकई में हकीकत बात है, फैसलाबाद की एक बात है, एक बहुत छोटी सी है, बट ये है कि काफ़ी आंखें खोल देने वाली बात है, जो कि मैंने भी जब ये सुनी और मैंने भी जब ये स्टोरी देखी तो मैं भी हक्की बक्की रह गई थी उसको देखते हुए। अच्छा। स्टोरी ये थी कि एक 17 ईयर्स की एक बच्ची थी, और उसकी 7 साल की उम्र से उसकी तबीयत काफ़ी ख़राब थी और उसकी डेथ हो गई 17 ईयर्स में। वो जो बच्ची थी वो इशारों से नमाज़ पढ़ती थी और उसके बाद कुरान पढ़ना, मतलब प्रॉपरली यू नो, मतलब उसने ना अपने अल्लाह की तरफ जो है उसने अपना पूरा रुजू कर लिया था। तो जब उसकी डेथ हुई उसके बाद उसको जब उन्होंने दफनाया, और उसके जो वालिदैन थे वो बाहर चले गए, मतलब अब्रॉड वगैरह चले गए। इकलौती बेटी थी। इकलौती बेटी थी, वो बाहर चले गए। इतना उनके दिल में ये बात थी कि वो बाहर चले गए। 10 साल के बाद जब वो वापस आए, उन्होंने सोचा कि हम लोग अपनी बच्ची की कब्र जो है वो पक्की करवा देते हैं, कि मतलब हमें यादगिरी के तौर पे हम लोग वहाँ पर जाएं तो एटलीस्ट हमें कुछ निशानी मिल सके। वो लोग जब वो कब्रिस्तान गए तो उन्होंने वहाँ के जो देखभाल करने वाले जो लोग थे, बेसिकली उनको बात की। उन्होंने कहा कि हमने अपनी बच्ची की कब्र को पक्का करवाना है, तो आप हमें बताएं कि क्या हिसाब किताब है। तो जब वो वो जब उन्होंने स्टार्ट किया तो वो बच्ची की जो कब्र थी जब उन्होंने खोली जी, तो एज इट इज़ वैसे ही उसकी बॉडी पड़ी हुई थी। ओह, और इतनी खुशबू आ रही थी उस कब्र से कि कहते हैं कि उन्होंने पूछा जो वहाँ के जो ख्याल रखने वाले इंतज़ामियात थे, उन्होंने कहा कि आप हमें प्लीज़ इनके बारे में थोड़ा सा माजरा बताएं, ये बच्ची का क्या था। तो उन्होंने कहा कि ये बच्ची का सिर्फ एक ही माजरा था कि ये सिर्फ और सिर्फ अपनी ज़िंदगी अल्लाह के नाम डेडिकेट कर दी। मुझे बताओ 10 साल बाद और एक छोटी सी बात, बच्ची को ऐसे देखना। एक मिनट मैं छोटी सी ऐड करूँगी इसमें बात, कि वो बच्ची का वो जो खुशबू थी ना, वो वहाँ के जो लोग बताते हैं कि वो खुशबू हमने बाजार में कभी देखी ही नहीं, वो हमने कभी खरीदी ही नहीं, वो ऐसी वो खुशबू थी। आप अल्लाह से लॉ लगाएंगे तो ऐसी महक हर इंसान से आएगी मुझे। और एज इट इज़ उन्होंने कहा कि प्लीज़ आप मुझे ना एक बार देखने दें। वहाँ के जो लोग थे उन्होंने कहा एक बार देखने दें मुझे। तो बाप ने जब अपने वहाँ की बच्ची को देखा तो उन्होंने कहा कि मेरे पास तो अल्फाज ही ख़त्म हो गए हैं, तो रोंगटे खड़े हो रहे हैं, नहीं कर सकते। ऐसा बहुत दफ़ा होता है, किसी हमें पता है कि हमारे ग्रैंड पेरेंट्स जो पाक रूह एक फील आ जाती है जब अक्सर हम किसी बुजुर्ग जो पाक रहा है और हमें आइडिया है, पता है, हम उनको कब्र में उतारते हैं, द स्मेल इज देयर, जो आप स्मेल कह रही हैं, एंड उनके मुंह पे एक रौनक, एक नूर, इट कैनॉट बी एक्सप्लेन्ड इन वर्ड्स। मतलब इट्स सो ब्यूटीफुल
اور لوگ یہ بولتے ہیں کہ آپ کی جوانی کی عبادت کی زیادہ ویلیو ہے ایز کمپیئر ٹو جب آپ بڑھاپے کی ایج میں آ جائیں. یونس وہاں کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ بچی ایسی تھی جیسے وہ سو رہی ہے, فیل ہی نہیں ہو رہا تھا کہ اس کی ڈیتھ ہوئی ہوئی ہے, اور وہ 10 سال پرانی. بہت دفعہ ایسے انسٹنسز ہوئے ہیں جس میں کہ ایک قبر کو موو کر کے, جیسے ٹیمپریری بریل ہو گیا ادھر پرٹیکولر ایریا میں, اس کو پھر موو کر کے اپنے گاؤں یا وہاں لے کے گئے ہیں, قبر سیم تھی, باڈی سیم تھی. اس میں پتہ ہے کیا ہوتا ہے, اس میں آپ دفناتے وقت آپ کی نیت ہوتی ہے کہ ہم ٹیمپرری کریں, اس کو یہاں سے موو کرنا ہے, تب تک وہ ڈکے نہیں ہوتی. یہ جب آپ کی یہ والی نیت ہوتی ہے نا, تو اس وجہ سے نہیں. ان کی تو ایسی کوئی نیت نہیں تھی. لیکن اور وہ بیمار بھی تھی, وہ رشا بتا رہی ہیں, اور اس کے باوجود انہوں نے اللہ پاک کے لیے جو ہے نا اپنی ساری زندگی قربان کر دی. وہ عمر کیا ہوتی ہے, 17 سال کی عمر, 7 سال کی عمر سے بیمار تھی, اور 17 سال تک وہ اپنی عبادت میں لگی رہی. ہمارے ساتھ کچھ ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں, ہم کسی چیز سے ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں, تو ہمارا فیتھ لوز ہو جاتا ہے. جب وہ لڑکی اس کو پتہ ہے کہ وہ اٹھ بھی نہیں سکتی اور وہ تب بھی اس کا فیتھ اسٹرانگ ہے, تو اس کی جو ویلیو اللہ کی نظر میں کہاں ہوگی. بینگ ویری آنیسٹ, وہی ہوتا ہے کہ اللہ دے کے بھی آزماتا ہے, اللہ لے کے بھی آزماتا ہے. یہ ایگزام آئی تھنک زیادہ اس کے پیرنٹس کا تھا. ایگزیکٹلی, مطلب آئی کین انڈرسٹینڈ کہ 10 سال بعد آپ کی ایک بچی کی, آپ کی ایک تو ماں باپ اپنے بچے کو ایسے دیکھ نہیں سکتے, اس پہ 10 سال بعد انہوں نے دوبارہ ایسے فریش بالکل ایسے دیکھا ہو, تو کیا سینیریو ہوگا, کیا سچویشن ہوگا, آئی کانٹ کمنٹ. سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے جب اس طرح کی جب سچویشن آتی ہے نا, تبھی آپ کو اللہ آزما رہا ہوتا ہے کہ آپ کس طرف جا رہے ہوتے ہیں. بہت ساری مطلب ایسی چیزیں ہوتی ہیں, میں آپ کو بتاؤں اسی واقعے سے لنک کرتی ہوئی میں آتی ہوں. ایسا ہوتا ہے سم ٹائم کہ جب آپ کا جو بھی آپ کا بہن ہے یا جو بھی آپ کا پیشنٹ ہے, وہ جب بہت بیمار ہوتا ہے, تو کچھ لوگ ہوتے ہیں, میں کسی بھی مذہب کے اوپر پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتی, لیکن ظاہر سی بات ہے ہم مسلم ہیں اینڈ ہمیں اس بات پر فخر ہے کہ ہم مسلم ہیں الحمدللہ. تو سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آتے ہیں کہ آپ نے جو ہے وہ اس مندر بھی چلے جانا چاہیے, یا آپ نے اس چرچ بھی چلے جانا چاہیے دعا کرنے کے لیے, کیونکہ ایسا ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے وہ ایک جگہ کو لمٹ نہیں رکھنا چاہیے, آپ نے چرچ بھی جانا چاہیے, آپ نے مندر. سب سے بڑی بات یہ ہے ہمارا اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا بالکل کہ آپ مندر جائیں, یا آپ یہ تھوڑا سا اتنا سا بھی بلیف رکھیں نا اپنے اندر کہ میں نماز پڑھ کے جو ہے وہ میری دعا قبول نہیں ہو رہی, میں وہاں چلا جاؤں مندر. مطلب آپ رکھ ہی نہیں سکتے نا. تو جو لوگ یہ شرک ہے. جو بھی لوگ ہیں ایسے مسلم ہیں جو کہ جب آپ کے اوپر ایسی سچویشن آتی ہے, اس وقت آپ جو ہے وہ مندر جاتے ہیں یا چرچ جاتے ہیں, آپ اوائڈ کریں. میں یہ بس کہنا چاہتا ہوں کہ آپ رسپیکٹ کریں دوسرے ریلیجنس کی, رسپیکٹ اتنی ہی ہے, لیکن انوالو نہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے, دیٹس being very honest, but we'll respect your religion. یونس ہر گناہ کی معافی ہے, شرک کی معافی. میں آپ کو دوسرا ایک اور بات بتاتا ہوں. میں اسی چیز پہ I'm sorry, ایک اور واقعہ میں اس لیے سے ریلیٹ کر سکتی ہوں کیونکہ میری ایک چھوٹی بلی کا بچہ تھا جو مجھے بہت پسند تھا, اور اسے میں نے بہت پیار سے پالا تھا, اور وہ گاڑی کے نیچے آ کے, روڈ پہ گاڑی کے نیچے آ کے, اب میری جو حالت تھی اس دن کیا, بلکہ میں 1-2 ہفتے تک تو آئی واز ناٹ ان مائی سینسز. خیر میں نے اس کی باقاعدہ پورے قبر بنائی اور اس کو اس میں ڈالا اپنے گھر کے لان میں, اور سب کچھ کیا. پھر اب بار بار جا کے میں وہاں بیٹھ بھی جاتی تھی اکثر, ویسے. ایک دفعہ کیا ہوا کہ میں نے ڈاگی کھلا ہوا تھا, اس نے نا اس جگہ کو کھود دیا, اور جب میں صبح میں آئی تو وہ بلی کا بچہ, اس کا پورا فیس نظر آتا. اس کو دیکھ کے میں کنٹرول ہی نہیں کر پائی, میں نے اس کو نکالا اور میں ایسے پاگلوں کی طرح ہاتھ کر رہی ہوں اور رو رہی ہوں. تو آئی ریممبر کہ جب میری بلی کے بچے پہ یہ حالت ہو سکتی ہے تو والدین کی 10 سال بعد کیا حالت ہوگی. ظاہر سی بات ہے آپ سوچ ہی نہیں سکتے. یہ بتا رہا تھا کہ جیسے فار ایگزامپل جو ینگ ایج میں بیمار ہو جاتے ہیں بچے یا بچیاں, تو موسٹلی تب ہر ڈاکٹرز میجورٹی اگر تب کہتے ہیں کہ ہاتھ اٹھا لیتے ہیں کہ یار ہماری سمجھ سے باہر رہی ہے, ہاں بس تو وہ جاتے ہیں پیر بابا کی طرف, ان لوگوں کے پاس. اور ایسا میں نے خود, میرا پرسنل ایکسپیرینس نہیں, لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ کالا جادو ہوتا ہے. دیر از اے اسٹوری ان سرگودا کہ دیر واز اے بوائے 15-16 ایئرز اولڈ, اور کوئی 4-5 سال سے بیمار ہو گیا تھا. ہی واز ویری ہینڈسم, 10-12 سال کا تھا, پیارا, ہائٹ بھی اچھی. 12 سال کی ایج میں ہائٹ آپ سمجھے کتنی اچھی ہائٹ تھی, اور ایک دم سے وہ بیمار ہو گیا, سب چیزیں ہوئی. اور پھر تب ڈاکٹر سے بات ہونے بولا ہمیں سمجھ نہیں آ رہا کیا ہو رہا ہے, وہ اٹھ بھی نہیں پا رہا بیڈ سے, ٹھیک ہے. تو کوئی بابا ہے وہاں پہ, آئی ڈونٹ نو دا نیم, تو اس کی طرف لے کے گئے, 4 پہ اٹھا کے اس بچے کو, 16-17 سال کا ہو گیا تھا اس ٹائم تک, لے کے گئے. تو بابا نے بولا کہ وہ ایسا ایک تھا کہ سمجھے کہ ایک شرائن ٹائپ کا ہے, بٹ اٹس اوپن, جو اس کا اپر روف ہے اٹس اوپن. تو وہاں پہ وہ بیٹھے, انہوں نے بولا ٹھیک ہے آپ سائڈ پہ ہو جائیں. کچھ پڑا دم وم کیا انہوں نے, تو اوپر سے ایک ہڈی آئی. اچھا, جیسی ہڈی زمین پہ آ کے گری ہے, دا بوائے اسٹوڈ اپ,
اور اس بابا نے بولا کہ یہ جو ہڈی ہے، جو پتہ نہیں اتنی بڑی ہڈی، وہ کسی جانور کی ہوگی آبویسلی، یہ فلانے قبر میں ڈالی ہوئی تھی اس کے نام کی. مطلب ہم کسی کو آئیڈیاز نہیں دے رہے، بٹ آئی ایم ٹیلنگ یو کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ کی فوٹوز اور بال، میں آپ کو یہ لڑکیوں کو میں بتا دوں کہ ایک تو اپنے بال، آپ کے اگر کوئی بال کٹ جائیں تو یا آپ کلیکٹ کر کے کہیں خود بخود خود ہی ڈسپوز کریں. بالوں سے ہوتا ہے کالا جادو، میٹھی چیز سے ہوتا ہے کالا جادو، اور آپ کی فوٹوز سے ہوتا ہے کالا جادو. ایک اور چیز ہے جو وومن کا ایک سائیکل ہوتا ہے، میک شیور یو ڈسپوز اٹ آف ایز کوئکلی ایز پاسبل. اس پہ مگر پکچرز تو ہماری مطلب لائک دیکھا جائے تو ہماری تو کتنی ساری آئی مین فیس بک پہ کیوں منع کرتے ہیں لوگ، کیوں منع کرتے ہیں لڑکیوں کو فوٹوز نہ ڈالیں؟ میں نے آپ کی فوٹوز فیس بک پہ لڑکیوں کو نہیں، سب کو منع کرتے ہیں، ریلیجیسلی تو سب کو منع کرتے ہیں. وہ obviously یونس 2 پوائنٹس بہت امپورٹنٹ ہیں، میں وہ بھی بتا دوں جن کو نہیں پتا، کہ ایک تو لڑکیاں اپنے کپڑے کسی کو پہننے کے لیے دیں، کیونکہ کپڑوں پہ سیویئر جادو ہوتا ہے، تو جب کپڑے کوئی پہنتے ہیں تو اس کو دوبارہ نہ پہنے، کوشش کریں اسے ڈسپوز کر دیں. اور دوسری ہم جو ڈیزائنر کے کپڑے پہنتے ہیں تو مت دینا، کسی کپڑوں پہ بہت سیویئر جادو لڑکیاں ہوتا ہے. پہن کر آپ کی طرف آیا ڈریس. اور اچھا دیکھیں، یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ کالا جادو، یہ سب ایگزسٹ ضرور کرتی ہیں، بالکل کرتی ہیں، لیکن ہمارے یہاں پہ اسی چیز کو ایگزسٹ کرنے کی پتہ ہے کہ ایگزسٹ کرتی ہیں، تو آپ کو 10 ڈھونگی مل جائیں گے کرنے والے. اب یہ جو آپ کو اتنے سارے عامل اور یہ جو ان کے وہ بنے ہوئے باباز اینڈ پتہ نہیں آل دیٹ اسٹف، ڈونٹ بلیو دیم. ان کو صرف آپ کی ایموشن سے کھیلنا آتا ہے اور کچھ نہیں کرنا آتا. I just want to say one thing. Don't go to them. ہاں، I just want to say one thing کہ کالا جادو ہے، بالکل ہے، لیکن کچھ بھی چیز اللہ سے بڑھ کے نہیں. That's true. یہی میں بھی کہنا چاہتی ہوں. کالا جادو کرنے والے کے لیے آخرت بھی ختم ہے، اور آپ کی یقین سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. اگر آپ اپنے اللہ پر یقین رکھتے ہیں، ایمان کی کمزوری ہے. اور میں یہ کہتی ہوں کہ اگر آپ نماز نہیں پڑھ سکتے یا آپ آئی مین مطلب ان سب چیزوں سے دور ہیں، تو ایٹ لیسٹ کسی کا دل مت دکھائیں. پتہ نہیں آپ کی کون سی بات، کون سی چیز اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے. نہیں پڑھے، بٹ کچھ لوگ نہیں پڑھتے، ان کی بات کر رہی ہوں کہ مطلب کسی کا دل نہیں دکھائیں، کوئی ایسی چیز مت کریں. ہو سکتا ہے آپ کی کوئی چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے. جہاں پہ ہمارا ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے، لیکن جاتے جاتے میں ایک بات ضرور کروں گی، جو چیز منع ہے وہ منع ہے، وہ کسی بھی صورت الاؤڈ نہیں ہے. بہت ساری خواتین کو میں نے یہ کہتے دیکھا ہے کہ ہمیں مجبوراً کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ مجبوراً ایسا ہو رہا ہے. بھائی جو چیز منع ہے وہ منع ہے، وہ آپ کے سامنے بھی آتی ہے اور گاڈ فاربڈ آپ کے بچوں کے سامنے بھی آتی ہے. تو پلیز فار یور سیلف، فار یور کڈس، ڈونٹ ڈو دیٹ. آن دیٹ نوٹ، اللہ حافظ. اللہ حافظ.